بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 30 دن پورے کر لو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزوں کا آغاز چاند دیکھ کر کرو اور اختتام بھی چاند دیکھ کر کرو. اگر بادل ہوں اور چاند نظر نہ آئے تو 30 دن پورے کرو. نیچے والا موجود ہے. سو ویورز، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو کو شیئر کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.